عليكم ورحمة الله وبركاته۔ میرے پیارے، ایک مرتبہ پھر امپورٹنٹ اور اہم کنٹینٹ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر آیا ہوں۔ امید ہے آپ اسے سماعت کریں گے، ہم اور آپ اس کے ذریعے سے کچھ سیکھنے کی کوشش کریں گے۔ میرے پیارے، چونکہ یہ مسئلہ واشنگ مشین میں ناپاک کپڑے کو پاک کرنے سے متعلق ہے، تو آپ سے گزارش ہے کہ اس کو زیادہ سے زیادہ ہماری ماں اور بہنوں کو دکھائیں، تاکہ وہ اس کے ذریعے سے مسائل شرعیہ سے واقف ہو کر اور اس طریقے سے کپڑے کو دھلے، اس طریقے سے ناپاک کپڑے کو پاک کرے جس کا شریعت نے حکم دیا ہے۔ اس سے قبل میں جو جنرلی اور کامنلی فقہاء کرام نے جو بیسک ہے بیسک رول ہے ناپاک کپڑے کو پاک کرنے کا، وہ عرض کرنا چاہوں گا۔ اس کے بعد انشاءاللہ العزیز میں اہم مسئلہ جو ہے مین مسئلہ ایڈ کروں گا۔ میرے پیارے، بیسیکلی جو فقہاء اکرام نے ناپاک کپڑے کو پاک کرنے کا طریقہ بیان فرمایا ہے، وہ یہ ہے کہ جو گندگی امپیورٹی ہوتی ہے وہ دو طریقے سے ہوتی ہے، دو طریقے کی ہوتی ہے۔ ایک تو وہ جو دیکھی جا سکے، جیسے کہ پاخانہ ہے، فیسس ہے، اور ایک وہ امپیورٹی ہوتی ہے یعنی گندگی ہوتی ہے جسے نہ دیکھا جا سکے، جیسے کہ پیشاب ہے جسے یورین کہتے ہیں، یا اسی طریقے سے پتلی منی ہے۔ تو یہ چیزیں ایسی ہیں جو جسے نہ دیکھی جا سکے۔ تو اب چونکہ دو چیزیں ہو گئی تو دونوں کا حکم بھی الگ الگ ہوگا، دونوں کا حکم جانتے ہیں۔ تو اگر نجاست ایسی ہے جسے دیکھا جا سکے، اب اگر وہ کپڑے پہ لگی ہے تو اس کپڑے کو پاک کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اس کپڑے کو اس وقت تک دھلا جائے جب تک کہ وہ جو گندگی ہے، امپیورٹی ہے، وہ صاف نہ ہو جائے۔ اب چاہے ایک بار میں ہو جائے یا دو بار میں ہو جائے یا تین بار میں ہو جائے، یہ دھلنے والے کے اوپر ہے کہ وہ کتنے بار میں اسے صاف کرتا ہے۔ اور اگر گندگی ایسی ہے، ناپاک چیز ایسی ہے جو نہ دکھنے والی ہے، اگر ایسی چیز کپڑے پہ لگی ہوئی ہے، تو اس کپڑے کو پاک کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اس کپڑے کو 3 بار دھلا جائے اور تینوں بار اپنی طاقت کے مطابق اسے نچوڑا جائے۔ تو یہ طریقہ شریعت نے ناپاک کپڑے کو پاک کرنے کا، اگر وہ کپڑا نچوڑنے کے قابل ہے تو اسے نچوڑا جائے، یہ طریقہ شریعت نے ناپاک کپڑے کو پاک کرنے کا بیان فرمایا ہے۔ اب آئیے سمجھتے ہیں کہ واشنگ مشین میں ناپاک کپڑے کو پاک کیسے کیا جائے۔ تو اس کا دو بہت آسان طریقہ میں آپ کے خدمت میں عرض کرنا چاہوں گا، زیادہ ڈیپ میں نہ جا کر، تاکہ آپ اس کو ایزیلی انڈرسٹینڈنگ کر سکے، سمجھ سکے۔ پہلا طریقہ یہ ہے کہ جب آپ نے واشنگ مشین میں، بسا اوقات ہوتا ہے کہ ہماری ماں اور بہنیں جو ہے ناپاک کپڑا ہو، پاک کپڑا ہو، سب کو ایک ساتھ ڈال دیتی ہیں۔ اب چونکہ اس کا رزلٹ یہ نکلتا ہے کہ جو پاک کپڑوں کو جو ناپاک کپڑوں کے ساتھ ڈالا گیا ہے تو وہ کپڑے بھی ناپاک ہو گئے۔ تو اب اس کو پہننے، کپڑا جب آپ نے سکھا دیا تو اس کو پہننے کے بعد نہ تو مرد کی نماز ہوئی نہ عورت کی نماز ہوئی۔ تو اس مسئلے کو سمجھنا ضروری ہے۔ وہ یہ ہے کہ جب آپ نے واشنگ مشین میں کپڑا دھل لیا، چاہے آپ نے ناپاک ہو پاک کپڑا ہو، سب کو آپ نے ایک ساتھ ڈالا اور آپ نے کپڑا دھل لیا، تو اب آپ کو یہاں پر دھیان رکھنا ہے، جو آپ کو بہت زیادہ یہاں پر توجہ دینی ہے کہ ہوتا یہ ہے کہ جب کپڑا ایک بار دھل لیا واشنگ مشین میں تو اس کو نکال کے دوبارہ پانی میں نکالتے ہیں، چاہے وہ بالٹی میں ہو یا ٹب میں ہو، بالٹی میں پانی ڈال کے اور کپڑا نکالتے ہیں۔ یہاں پر آپ کو زیادہ توجہ دینی ہے کہ جب آپ نے واشنگ مشین میں کپڑا دھل لیا اور اب جو ہے ٹب یا بالٹی میں نکالنے جا رہے ہیں تو نل کو کھول دیں، ٹیب کو جو ہے کھول دیں اور پانی بھرنے دیں، پانی اتنا بھر جائے کہ وہ نیچے نکلنے لگے۔ تو اب ایک ایک کپڑا لے کر اس میں ڈالیں اور اس کو نکالیں، ایک ایک کپڑا لے کے ڈالتے رہے، پانی وہ گرتا رہے گا نیچے اور آپ اس کو چالو رہنے دیں، کپڑے کو ڈالتے رہے، نکالتے رہے، ڈالتے رہے، نکالتے رہے۔ اس طریقے سے آپ کا پورا کپڑا جو ہے وہ پاک ہو جائے گا۔ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ اگر واشنگ مشین ایسی ہے کہ اس میں کپڑا نکالنے کی ضرورت نہیں ہے تو کپڑے کو اسی میں رہنے دیں۔ دھلنے کے بعد آپ یہ کریں کہ جو پانی والا پائپ ہے واشنگ مشین میں لگا ہوا ہے، اس پائپ کو کھول دیں اور پائپ کو کھول دیں، پانی کو گرنے دیں، واشنگ مشین کو چالو رکھیں اور پانی اتنی دیر تک اوپر سے پانی پائپ کے ذریعے سے یا جو ہے جگ کے ذریعے سے، مگ کے ذریعے سے ڈالتے رہیں کہ جب تک کہ آپ کو یہ یقین غالب نہ ہو جائے، یہ جو ہے گمان غالب نہ ہو جائے کہ کپڑا، یہ جو نجاست جو ہے، جو گندگی ہے، امپیورٹی ہے، وہ جو ہے ختم ہو گئی ہوگی، کپڑا جو ہے اس سے پاک ہو گیا ہوگا، یا آپ کو گمان غالب ہو جائے تو آپ چھوڑ دیں۔ امید ہے یہ دونوں طریقہ آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا۔ اگر ان دونوں طریقوں کے متعلق آپ کے ذہن میں کوئی ڈاؤٹ ہے تو برائے مہربانی کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے آپ پوچھ سکتے ہیں۔ انشاءاللہ العزیز نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔